محمد واجل فرج قائم آل محمد کریم اللہ اج دے دن دا واسطہ سارے اندر ٹرایا قبول فرما بانیان جشن دی توفیقات چ اضافہ فرما رزق خیر چ وسعت عطا فرما اللہ بیماراں نو صحت عطا فرما اللہ بے اولاداں نو اولاد نرینا عطا فرما اللہ سارے گناہ معاف فرما اللہ امام زمانہ دے ظہوری تاجیل فرما سرکار دے زیارت تو مشرف فرما رب صلی علی محمد وآل محمد واجل فرجا ایم آل محمد سلوات سارے صحبان با جماعت جے آواز نال پڑھو الحمدللہ بہت بڑا اجتماع ہے کوشش کرو اونچی سلوات تلاوت فرماؤ نعرہ تکبیر کوشش کرو اونچا بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری ہاتھ بلند چ نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام حسینیت سارے جواب دیو حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد اہل بیت دشمن تے لعنت بی بی دے دشمن تے لعنت باواز بلند صلوات اجازت ہے جی نوکری پاک شروع کر دیں ایک ایسی صلوات پڑھو جو مشہد سرکار امام رضا بادشاہ دا حرم پاک یاد آ جائے اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات الذی قیل فی شأنہ وما ارسلنا کلا رحمۃ للعالمین صلوات بابا جی معصوم کو دیوں میں سنبھلتا رہا حسین معصوم گودیوں میں سنبھلتا رہا حسین چکشیاں ایک دفعہ پھر آتا معصوم گودیوں میں سنبھلتا رہا حسین رکھ کے قدم رسول پہ چلتا رہا رکھ کے قدم رسول پہ چلتا رہا حسین چھپن برس لوگ رسالت کی شکل میں قرآن چوس چوس کے پلتا رہا قرآن چوس چوس کے بابا جی آج تھوڑی روٹین تو ہٹ کے اگے ایک روپئے پڑھ دو آج دو پڑھ دو
قرآن چوس چوس کے پلتا رہا حسین رسول پاک کی آنکھوں کا چین آیا ہے جاگنا یار نہیں آگے حسین رسول پاک کی آنکھوں کا چین آیا ہے خدا کے نور کا یہ نور آئین خدا کے نور کا یہ نور آئین آیا ہے زمانے بھر کا سجدوں کو یہ خبر کر دو قدم سنبھال کے رکھنا حسین آیا تمہیں جایا ہو جشن جایا ہی کوئی نہیں لالا یا علی علیہ الصلوۃ والسلام زندگیاں سلامت امام حسین دوری نوکریاں قبول فرماو ایک قصیدہ بادشاہ تے پڑھنا چاہتا دوری نسلان دی خیر ہوئے کوشش کرو ایک سلوات اچھے آواز نال پڑھو جناب لالا تھوڑا جا آواز دے میں بیرون اس مائک میں تھوڑا جا آواز نظر اللہ تو نیاز حسین مالک زندگی دراز فرماؤ ایک سلوات سارے صاحبان کوشش نال اچھی پڑھائے بابا اے سبھی نصیب جگانے حسین آئے ہیں بابا جی سبھی نصیب جگانے حسین آئے ہیں زمین کو عرش بنانے حسین بات ہے جناب میں صدقے علی مولا علی مولا تیری زندگیوں میں زمین کو عرش بنانے حسین سبھی نصیب جگانے حسین آئے ہیں اب جی جو جلوہ دیکھ نہ پائے جناب موسیٰ بھی جو جلوہ دیکھ نہ پائے جناب موسیٰ بھی ہمیں وہ جلوہ دکھانے حسین نوے حجو مل کے مولا لبیک یا حسین چھارا بولو لبیک لبیک بلو بلو علی لال کلندر اللہ خیر بلو ہمیں وہ جلوہ دکھانے قبلہ حسین آئے یہ چکشیاں ہیں ذکر گھر لوگ بیٹھے ہو ذکری ددرش دے منہ لوگ امام حسین دوری زندگی سلامت فرماوے ایک صدر پڑھنا جاننا انصاف مانگنا جاننا صدا عرش مولا صدی فطرس نے صدا عرش مولا صدی فطرس نے کیا بنا پروں کے اڑا حسین بیٹھے ہو نسلان دی خیر ہوئے ہاتھ اچھا کرو مل کے بولو ہاں
مالک زندگی کرے جی سر مہربانی لبیک یا حسین لبیک یا حسین ہاتھ اچے حیدری بنا پروں کے اڑانے بابا جی حسین سارے حاضر ہو تو اس سے بھی قیمتی صدر بننا جانا قبلہ زمانہ تھو دیتا پھرتا ہے آج خالق کو زمانہ تھو دیتا پھرتا ہے آج خالق کو پتا خدا کا بتا ارمانیو بندے دے جندے کلو ہاتھ ہی نہیں چاہے سانگا آؤ میرے مٹھے آؤ میرے سونے آؤ میرے جمال بابا جی تیری اندھنی آمین ایڈا وڈا پنڈال پورے ملک دا بڑا وڈا جشن امام حسین لال اختر عباسی توفیقات اضافہ فرما اللہ نسلان دی خیر فرماوے اللہ مرحومین دے درجات بلند فرماوے آو میں قصیدہ نہیں گفت ہے چکشیاں واسطے مولا دی قسم میں کہ تُسا وصول کیتا لالا بڑا دعا کرے سا ویرون امام حسین تو صدا سلامت رکھے امام حسین علیہ السلام دے نور کو خلق کر کے ذرا جاگو یار بابا جی امام حسین علیہ السلام دے نور کو خلق کر کے کریم اللہ نے ان سامنے رکھیا حسین دے نور کو سامنے رکھ کے حسین دے خالق نے پیار بھری گلاں شروع کی دیا وہ گلاں میں عزادارہ تک پہنچاؤں نہیں اگر تھوڑی اجازت ہوئے تو گلاں پہنچاؤں حسین دا خالق حسین دے نور کو سامنے رکھ کے کریم اللہ کچھ گلاں پیا کردہ ہے چکشیاں لے ہو نظر اللہ تنیاز حسین سر چوہے میرے لئے خیاض آہان میرے لئے پاسے ہوں تو نیزنی کے سلوات سارے صاحبان با جماعت اچھے آواز نال پڑھو واہ واہ جھکیاں گلاں نہ کر این کر کے پڑھ این کر کے اولا زندگی کرے بسم اللہ شبیر سے خالق نے کہا راشق میں آ کر بس میں نے کلم توڑ دیا تجھ کو بنا کر ہاتھ دکھا جڑا حسین دے صدقے بنا ہوئے یار میں ذرا زیارت گرم ہوں نہ تھا بھی بھائی تری زندگی ہوئے شبیر سے خالق نے کہا راشق میں آ کر بس میں نے کلم توڑ دیا تجھ کو بنا کر شبیر سے خالق نے کہا راشق میں آ کر بس میں نے کلم توڑ دیا تجھ کو بنا کر شبیر سے خالق نے کہا راشق میں آ کر بس میں نے کلم توڑ دیا تجھ کو بنا کر میرا تو خالق مالک بھی آدھے حسین راشق میں آ کر بس میں نے کلم توڑ دیا تجھ کو بنا کر پیکر تیرا توحید کی صفتوں سے سجا کر بس میں نے کلم توڑ دیا تجھ کو بنا کر شاباش شاباش میں صدقے حیدری پیکر تیرا توحید کی صفتوں سے سجا کر بس میں نے کلم توڑ دیا تجھ کو بنا کر پیکر تیرا توحید کی صفتوں سے سجا کر بس میں نے کلم توڑ دیا تجھ کو بنا کر اللہ کی قسم امام حسین علیہ السلام نے نور کو سامنے رکھ کے کہنا دے خالق مالک دی آواز بیان دیئے قرآن بھی قرآن کی تفسیر بھی تو ہے قرآن بھی قرآن کی تفسیر بھی تو ہے تقدیر بھی تو
قسمت کا ستارہ تو محمد کی جبی پر سداجيو جي ولالا صدقے بھائی چکشیا لیو میں کو اج دی رات دی قسم میں کو جشن والے دی عزت دی قسم زین بھائی میں ایڈی وڈی با مشتاق سائیں صدر پڑھوا غازی دی قسم میں پیر تے کھلو کے داد دے وچ چکشیا داد کم ہے صدر دا وزن زیادہ ہے امام حسین دے نور کو سامنے رکھ ایڈی چی صدر گد سنی ہوئے پھر نہ بولی تینو واسطہ اکبر دے باب دا نہ سنی ہوئے تو پھر حق ادا کرے جویں میں محنت بے کردا میرے نال اونج بولے امام حسین دے نور کو سامنے رکھ کے کہنا تو خالق مالک پیا قرآن تیرے کال کے لہجے میں ڈھلے گا قرآن تیرے کال کے لہجے میں ڈھلے گا ایمان تیرے باپ کے آنگن میں پلے گا ایمان تیرے باپ کے آنگن میں پلے گا اسلام تیرے نقش قدم پر ہی چلے گا اسلام تیرے نقش قدم پر ہی چلے گا جو لوگ میری ذات کا انکار کریں گے اللہ پیا دے شاہی بابا ذات کا انکار کریں گے جو لوگ میری ذات کا انکار کریں گے وہ لوگ بھی شبیر تمہیں پیار کریں گے شاباش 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 سپیکر ودھا یار تو مرحوم گیا سپیکر کی تو یہ ساؤنڈ آواز ہے اللہ ودھا تیری زندگی ہوئے لالے کیمرے والے امام حسین دنیا زندگی دلال فرماوے گل بڑی بڑی ہے بابا جی دے حکم دے تمیل پہ گندے سچ قرآن تیرے کال کے لہجے میں ڈھلے گا ایمان تیرے باپ کے آنگن میں پلے گا اسلام تیرے نقش قدم پر ہی چلے گا اسلام تیرے نقش قدم پر ہی چلے گا جو لوگ میری ذات کا انکار کریں گے جو لوگ میری ذات کا انکار کریں گے وہ لوگ بھی شبیر تمہیں پیار کریں گے شاباش پھر رکھوں دوبارہ میں بسم اللہ کراں نوکر سے تو سے لکھن دا فاؤ کے میں پڑھا اے تھکن والا خون ہی نہیں تری اے دری بابے دی خیر ہوے امام زمانہ تری زندگی ذرا سن ماوے قران تیرے کال کے لہجے میں ڈھلے گا ایمان تیرے باپ کے آنگن میں پلے گا اسلام تیرے نقش قدم پر ہی چلے گا اسلام تیرے نقش قدم پر ہی چلے گا جو لوگ میری ذات کا انکار کریں گے لوگ میری ذات کا انکار کریں گے وہ لوگ بھی شبیر تمہیں پیار کریں گے قرآن تیرے کال کے لہجے میں ڈھلے گا اسلام تیرے باپ کے آنگن میں پلے گا اسلام تیرے نقش قدم پر ہی چلے گا جو لوگ میری ذات کا انکار کریں گے جو لوگ ذات کا انکار کریں گے وہ لوگ بھی شبیر تمہیں پیار کریں گے او بسم اللہ سر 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 مہربانی حاضر انگلاوے اللہ تعالیٰ سایہ قائم رکھے امام
امام زمانہ تیری زندگی دراز ہاسو تیرے پتر ہیں بابا جی تیری اندوان کا نتیجہ غازی تن وسر رکھے وہ لوگ بھی شبیر تمہیں پیار کریں گے وہ لوگ بھی شبیر تمہیں پیار کریں گے کتنا نشہ گھنے چکشیاں تے بلوچ صدر پڑے میں نو غازی دے بابے دی عزت دی قسم اج رات مسکراواں دی رات اج رات خوشیاں دی رات اج رات بابا جی مبارک دی رات سب چاہو حسین نے نور جواز میرا مالک کتنا پیار کر دے میرے نال میرے نال کتنا پیار کر دے میں نو مولا دی قسم ہے کائنات دے خالق مالک دی آواز پیان دی حسین پوچھے دسو تو تے میری ذات کے رازوں میں حشر میں ہے تو اب سے میری ذات کے رازوں میں حشر میں ہے نظروں میں حشر میں تو نیازوں میں حشر میں ہے نظروں میں حشر میں تو نیازوں میں حشر میں شبیر رسالت کی نمازوں میں تو شامل شبیر رسالت کی نمازوں میں تو شامل جس کو ہے تیری ذات سے انکار سمجھ لے جس کو ہے تیری ذات سے انکار سمجھ لے جس کو ہے تیری ذات سے انکار سمجھ لے جس کو ہے تیری ذات سے انکار سمجھ لے جس کو ہے تیری ذات سے انکار سمجھ لے وہ اپنی عبادات کو بیکار سمجھ لے سر مہربانی سر مہربانی زندگی ہوئے لبان تو سمجھیو تڑے بچے جیویں قرآن تے میرا حق منبر تے میرا حق میں کربلا و شام دا زوار میں قرآن دی قسم کھا کے دے والے مجمع بابا کمر سے صدر پردہ حسین فرمایا کتنی محبت کر دے ہو میرے نال کائنات خالق و مالک دی آواز شبیر اگر پوچھے دس جس وقت کرے گا تو مجھے کھا کے پسجدہ جس وقت کرے گا تو مجھے کھا کے پسجدہ سر مہربانی سر مہربانی سر مہربانی سر مہربانی تعمیل کر دیں جی تعمیل کر دیں جناب حکم دی شاہ جی تعمیل کر دیں میں بسم اللہ گرہ میرا بادشاہ کائنات خالق و مالک امام حسین دے کے گل کریا جائے جس وقت کرے گا تو مجھے کھا کے پسجدہ کچھ سی بھی کرے گا تو میں آفاق پسجدہ پھر ہوگا زمین کو وہاں فلاق پسجدہ پھر ہوگا زمین کو وہاں فلاق پسجدہ سن لے تیرے سجدے کا وہ معیار بنے گا سن لے تیرے سجدے کا وہ معیار بنے گا کعبہ بھی تیرے شہر کا زوار بنے گا سبحان اللہ جی گالے ہیں بھائی یا رسول اللہ جیو سبحان اللہ جی اے داری میں
پڑھ دینا جناب ہریانی صاحب سال دے سارے پروگرام چکسیاں پڑھ دے سبحان اللہ اور ذاکر نو ذرا مشکل کام ہونا ہے ایک تو اگلی مجلس کامیاب پڑھنی الحمدللہ سائیاں دی مہر شدہ انہاں دی ذاکری ہے اور اسی تائید کردے ہاں اور جیڑی اج شاعری پڑھ رہے اور جشن پڑھ رہے جس طرح پڑھ رہے تساں سننا ہو رہے اج تو زیادہ مجمع باہر کھڑا ہے بھائی کم از کم اندو رہو انہاں دی حوصلہ افزائی کرو لئیے تو ایک بندہ آیا نعرہ حیدری یقبا قلیمہ نعرہ حیدری میں بسم اللہ کراں حوصلہ افزائی دا شکریہ پھر اگ دینا اگ دینا میرے ویرو تیری زندگی ہوئے کائنات دا خالق و مالک امام حسین دے نال گل کریے دن ہم بھائی جس وقت کرے گا تو مجھے خاک پہ سجدہ ہے خود سی بھی کرے گا تمہیں آپ کے پہ سجدہ ہے پھر ہوگا زمین کو وہاں فلاک پہ سجدہ ہے پھر ہوگا زمین کو وہاں دلوتا ہوگا زمین کو وہاں فلاک پہ سجدہ سن لے تیرے سجدے کا وہ معیار بنے گا سن لے حسین دے خالق نے حسین دے نور نال ایسی گل کی بابا قمر سائیں پورا پنڈال کھلو کے بولے حق ادا نہیں ہوندا کائنات دے خالق و مالک امام حسین نو کربلا دا نقشہ وکھا کے قرآن دی قسم ہے کائنات دے مالک بھی آدا ہے ایک وادی پوری خار میں گلزار سجا کے ایک وادی پوری خار میں گلزار سجا کے ایک دشت کی آغوش میں گل پھولو گا امام حسین تو یہ نسل کے ذکر پاک جاری اور ساری رکھے سر چاہو میں بات بڑی معیار لکھنا چاہنا کائنات خالق مالک دی آواز ہے شبیر